अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह आल इमरान के वर्ल्ड मीनिंग। रुकू है हमारा 4, 5 और 6। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब से मेरी वीडियो लैंडस्केप मोड में ही आया करेंगी। तो शुरू करते हैं। ज़ुर्रियतन, ज़ुर्रियतन का मीनिंग होता है औलाद, जमा है इसकी ज़ुर्रियात। आप एक एक वर्ड पर गौर दें ताकि आपको कुरान अच्छे से पढ़ना आ सके। इमरातुन, इमरात का मीनिंग होता है बीवी या औरत। बतनुन का मीनिंग होता है पीठ, बतनुन पीठ। मुहर्ररन, मुहर्ररन का मीनिंग होता है आज़ाद किया हुआ, मुहर्ररुन आज़ाद किया हुआ। वदाअत, वदाअत जनी यानी बच्चा जनी। ये मरियम अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा है इन आयातों में, तो इसीलिए इस तरह के ही वर्ड आएंगे। वदा जन्ना, वदा जन्ना। अज़्ज़करु मर्द, ज़करा का मीनिंग मर्द ही होता है, और उनसा औरत, उनसा औरत। सम्मैतु नाम रखा मैंने, सम्मैतु नाम रखा मैंने। सीन मीम या इसका रूट वर्ड है। उइज़ु पन्हा में दिया मैंने, उइज़ु पन्हा में दिया मैंने। आइन वाव दाल इसका रूट वर्ड है। अम्बत, अम्बत का मीनिंग होता है उठाया या पाला भी कहा जा सकता है। अम्बतत उठाया, बढ़ाया या पाला भी कहा जा सकता है, यानी कि ब्रॉट अप करना, पालना पोसना। नबातन उगाना या बढ़ाना, बच्चे को जब पाला जाता है तो उसको भी उगाया जाता है या बढ़ाया जाता है, आई थिंक स्टेप बाय स्टेप। कफला कफील मुकर्रर किया, कफला कफील मुकर्रर किया। यह परवरिश के लिए सौंपना, परवरिश के लिए जब कि सौंपा गया था मरियम अलैहिस्सलाम को उनके खालू के पास, यानी ज़करिया अलैहिस्सलाम के पास। मेहराब हुजरा या कमरा, आज की भाषा में हम कह सकते हैं कमरा या रूम। मेहराब का मीनिंग होता है कमरा। अन्नी कहा, हुनालिका उसी जगह या वहाँ, हुनालिका उसी जगह या वहाँ। दाआ पुकारा, दाआ पुकारा। हब दे, हब दे। मिन लदुन का तेरी तरफ से, मिन लदुन का तेरी तरफ से। मिन का मीनिंग होता है से, लदुन का, लदा का मीनिंग होता है देना, का तेरी या आपके। लदुन का दे तेरी तरफ से। मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाला, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाला। जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गए थे मस्जिदुल अक्सा से आसमानों की तरफ उन्होंने सफ़र किया था। जिस सफ़र को क्या कहा जाता है वो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। जिस सफ़र को अल-इस्रा महराज कहा जाता है, तो उस बात की तस्दीक अबू बकर ने की थी। मुसद्दिक़न माने होता है तस्दीक करने वाला, तस्दीक करने वाला। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-इस्रा महराज के सफ़र पर गए थे तो कोई भी उनकी बात पर यकीन नहीं कर रहा था, लेकिन एक इंसान थे जिन्होंने अबू बकर से आगे कहा कि तुम्हारे दोस्त ये कह रहे हैं कि वो आसमान का सफ़र करके आए हैं और अल्लाह ताला को देख कर आए हैं। तो अबू बकर ने बिना झिझक किए और बिना देरी किए ये कहा कि वो सही कह रहे हैं। तो तभी से उनका नाम भी तस्दीक करने वाला पड़ गया था। कलिमातुन फरमाया, कलिमात फरमाया या बात। सय्यदन सरदार, सय्यदन सरदार। हसूरन पारसा या मासूम, हसूरन पारसा या मासूम, जिसको हम बहुत ज़्यादा कह देते हैं बहुत ज़्यादा साफ़ सुथरी पारसा इंसान है, तो वो पारसा इसको कहा जाता है। हसूरन हम तो अलग ही मीनिंग लेते हैं कुछ। गुलामुन लड़का, जमा है इसकी गुलमान। किबरू बुढ़ापा, किबरू बुढ़ापा। किबर का मीनिंग तकब्बुर भी होता है। आखिरुन बांझ, आखिरुन बांझ। यहाँ ज़करिया अलैहिस्सलाम की बीवी का जिक्र हो रहा है। अल्लाह की नहीं, अल्लाह की नहीं। अन और ला का मुरक्कब है। मुरक्कब उसे कहा जाता है जब दो वर्ड को एक जगह जोड़ दिया जाता है तो उसको मुरक्कब कहा जाता है। जैसे कि हम कंट्रैक्शन आज के ज़माने में कह सकते हैं, लेकिन ये मुरक्कब कहा जाता है। रमज़न इशारा, रमज़न इशारा। सब्बिह पाकी बयान कर, सब्बिह पाकी बयान कर। अशियुन शाम, अशियुन शाम। इबकार सुबह। उक़नुती, उक़नुती का मीनिंग होता है फर्मा बरदारी कर। ये हमारा अम्र का सेगा है, अम्र कहते हैं ऑर्डर के लिए। उक़नुती फर्मा बरदारी कर। अकबा खबरें, नबा का मीनिंग भी खबर होता है। नबा की जमा है अकबा, खबरें। नू ही हम वही करते हैं, नू ही हम वही करते हैं। माँ कुंता नहीं था तू, माँ कुंता नहीं था तू। लदैहिम पास उनके, लदैहिम पास उनके। लदई नज़दीक या पास, लदई नज़दीक या पास। इज़ युल्कूना जब डालते थे, इज़ युल्कूना जब डालते थे। अक़लाम कलमे, वाहिद है कलमुन।
جب مریم علیہ السلام کی کفالت دی جا رہی تھی زکریا علیہ السلام کو تو سب لڑنے جھگڑنے لگے. آف کورس مریم علیہ السلام بہت زیادہ پاک عورت تھی, بہترین عورت تھی, تو جن کی کفالت لوگ لینا چاہتے تھے. قلم ڈالا گیا تھا تو تب بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ زکریا علیہ السلام کے پاس ہی آئی تھی. ایہم کون ان میں کا ایون کون یختصمون جھگڑا کرتے تھے جب وہ جھگڑ رہے تھے آپس میں. وجیہن ذی عزت یعنی آبرو والا, وجیہن عزت یا آبرو والا, ذو کا میننگ والا ہوتا ہے, تو وجیہن ذو عزت یا آبرو والا. مقربین قریب کیے ہوئے لوگ, قرآن میں بہت زیادہ ذکر آیا ہے مقربین میں سے ہوں گے, تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہوں گے وہ لوگ, مقربین کیے ہوئے لوگ ہوں گے وہ. مہدن کا میننگ ہوتا ہے جھولا یا گود, کہلن ادھیڑ عمر, بشرن آدمی, قضا فیصلہ کیا یا مقرر کیا. امرن کام, امر کا میننگ کام ہوتا ہے, امر کا میننگ حکم بھی ہوتا ہے. اخلقو بناتا ہوں میں, تین معنی ہوتا ہے مٹی, 3-4 طرح کی مٹی کا ذکر کیا گیا ہے قرآن میں کہ سڑ گئی تھی, سڑ کے ٹھیکرا ہو گئی تھی, سوکھی ہوئی تھی, ایسی طرح کی مٹی سے انسان کو پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے. اخلقو بناتا ہوں میں, خلق معنی ہوتا ہے پیدا کرنا. اخلقو الف کے اوپر کوئی بھی حرکت ہو اس کو حمزہ کہتے ہیں, جس کا میننگ ہوتا ہے میں, یا حمزہ استفہامی جس کا میننگ ہوتا ہے کیا, یہاں اس کا میننگ ہوتا ہے میں. اور تو اخلقو بناتا ہوں میں, 3 معنی ہوتا ہے مٹی, 3 مٹی, کہیئتن جیسا یا مانند یا شکل, اللہ تعالیٰ جیسا چاہے چہرہ بناتا ہے, کہیئتن جیسا, مانند یا شکل. طیر معنی ہوتا ہے پرندے, جمع ہے تورن, طیرن ابابیل کا ذکر پڑھا ہوگا سورہ عالم ترا میں, تو وہی طیر ہے. طیر کا میننگ ہوتا ہے پرندے, اور وہ جو پرندے جھنڈ کے جھنڈ آتے تھے. نفق معنی ہوتا ہے پھونکنا. اذن اللہ معنی ہوتا ہے اللہ کا حکم, اذن اللہ کا حکم. ابریئو اچھا کرتا ہوں یا چنگا کرتا ہوں. یہاں ذکر آ گیا ہے عیسیٰ ابن مریم کا. اکمہو مادرزاد اندھے کو, ابرس کوڑی. موتا مردے, یہ عیسیٰ ابن مریم کو فضیلت تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ وہ مردے کو زندہ کر دیتے تھے, کوڑی کو ٹھیک کر دیتے تھے, اور مادرزاد اندھے کی بھی روشنی لوٹا دیا کرتے تھے. یہ صرف فضیلت اللہ تعالیٰ کے حکم سے عیسیٰ ابن مریم کو تھی. باقی جن بھی نبی اور رسول کا ذکر قرآن میں کیا گیا ہے, اتنی زیادہ فضیلتیں اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں دی تھی جتنی عیسیٰ ابن مریم کو دی تھی, اور عیسیٰ ابن مریم ایک اسپیشل چائلڈ تھے. ابرز کوڑی, موتا مردے, تداخرون جمع کرتے ہیں یا ذخیرہ کرتے ہیں, تداخرون ذخیرہ کرتے ہیں یا جمع کرتے ہیں. احسا دیکھا یا احساس کیا. انصار مددگار. حواریون حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے صحابی. نحنو ہم, مکرن معنی ہوتا ہے تدبیر کرنا یا چال چلنا, مکرن تدبیر کرنا یا چال چلنا. یہ وہ ذکر آ رہا ہے جب عیسیٰ ابن مریم لوگوں سے پوچھ رہے تھے کہ کون اللہ تعالیٰ کی راہ میں میرے ساتھ کھڑا ہوگا, تو عیسیٰ ابن مریم کا ساتھ صرف کچھ حواریون نے دیا تھا, اور ان کے خلاف یعنی عیسیٰ ابن مریم کے خلاف چالیں چلی گئی تھی, جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو آسمان پر اٹھا لیا تھا. جو بھی اللہ تعالیٰ فیصلہ کرتا ہے ایک وجہ ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ کی حکمت اس میں شامل ہوتی ہے. سورہ آل عمران کا رکو نمبر 5 ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے. چھوٹا سا رکو ہے جو 6 ہے, ایک اور رکو ہم کر لیتے ہیں جلدی سے, تو ویڈیو کا اینڈ تک ضرور دیکھیے. اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, تاکہ قرآن ہر ایک انسان پڑھ سکے. متوفی کا معنی ہوتا ہے تجھ کو وارث لینے والا ہوں. متوفی کا معنی ہوتا ہے تجھ کو واپس لینے والا ہوں یعنی اٹھانے والا ہوں. اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ ابن مریم کو اٹھا لیا تھا آسمانوں پر, زندہ کو اٹھا لیا تھا. متوفی کا معنی ہوتا ہے تجھے واپس لینے والا ہوں. رافع معنی ہوتا ہے بلند کرنے والا. رفع کا میننگ ہوتا ہے بلند کرنا. ورفعنا لک ذکرک, ہم نے تیرے ذکر کو بلند کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہا گیا ہے رافع بلند کرنے والا ہوں. یوفی معنی ہوتا ہے پورا دے گا. یوفی معنی ہوتا
ہوتا ہے پورا دے گا. اجر معنی ہوتا ہے اجر کی جمع. اجر معنی ہوتا ہے بدلہ. اجر کی جمع ہے اجر بدلہ. ترابن مٹی. دیکھو ابھی 3 آیا تھا, 3 بھی مٹی کو کہا جاتا ہے, تراب بھی مٹی کو کہا جاتا ہے. الگ الگ مٹی کا ذکر ہوا ہے قرآن میں. اجر اجر کی جمع ہے. نبتہل ہم دل سے دعا کریں. نبتہل ہم دل سے دعا کریں. ابتہال معنی ہوتا ہے توجہ سے دعا مانگنا. ابتہال توجہ سے دعا مانگنا. با ہا لام اس کا روٹ ورڈ ہے. قصص معنی ہوتا ہے بیان کرنا, بیان. قصہ یقصو قصتن. ہوپ آپ کے لیے یہ رکوع کلیئر ہو. اگر آپ کو کوئی بھی ڈاؤٹ ہے آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں, میں آپ کو کامنٹ میں رپلائی ضرور کروں گی.